الرحيم والنكاح للوالدين دون العقد يكون النكاح والمذكور في قوله تعالى ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء محمولا على الوالد دون العقد فيشمل الوالد الحلال والحرام والوالد بملك اليمين أيضا لأن النكاح بالأصل الأعظم وهو إنما يكون بالوالد والعقد إنما سمي النكاح عنها حال النكاح لأنه سبب الزم ومن حيث البعد حقيقة النكاح الوالد والعقد مجاز ومن حيث الشرع وبالأكس فالشعبي رحمه الله عمل النكاح هنا على معناه المتعارف فلا يثبت حرمة المصاهرة بالزنا فلا يثبت كهو تو حرمة المصاهرة كهو يا فلا يثبت كهو تو حرمة المصاهرة فلا يثبت حرمة المصاهرة بالزنا ونحن نحمله على حقيقة اللعبية فتثبت حرمة المصاهرة بالزنا. اچھا اب یہ فرماتے ہیں وہ پہلے جیسے آپ کو بتایا قاعدہ تو وہی ہے نا کہ جب تک حقیقت پر عمل ممکن ہو تو مجازی معنی ساقط رہے گا یاد ہے نا تو اس پر ایک اور تفریح بٹھاتے ہیں کہ نکاح جو ہے اس کا معنی وتی لیں گے عقد نکاح نہیں عقد نکاح وہ نہیں وہ ایجاب قبول جو کرتے ہیں وہ اس کو عقد کہتے ہیں ایجاب قبول اس عقد کے ارکان ہیں تو کہتے ہیں وہ مراد نہیں اے یکون النکاح المذکور فی قوله تعالی ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم من النساء ہم آئیے ما نکح یعنی ما وطئ آباؤکم سمجھائیے ان عورتوں سے نکاح نہ کرو جن عورتوں کو تمہارے آبا نے وطی کیا ہے سمجھائیے یہ جو نکاح کا لفظ ہے یہ محمول علی الوطی دون العقد ہے سمجھائیے وطی پر محمول ہے صرف عقد پر محمول اب جب ما وطئ آباؤکم تو وہ محرمات میں سے ہو گئی ہیں وہ عورتیں ابنا کے اوپر تو کہتے ہیں بھائی جب وطی مراد لے لیا گیا تو فیشمل الوطی الحلال والحرام والوطی بملک الیمین ایضا ما وطئ آباؤکم اب آبا نے چاہے بدکاری کیے بدکاری سے وطی کیا تو بھی تو وطی آئے آبا نے چاہے حلال وطی سے کیا اس کی نکاح کیا یا آبا نے ملک یمین سے کیا ہے اس کی لونڈی تھی ہاں لونڈی تھی اس کی تو جس طریقے سے بھی کیا تو کہتے ہیں وطی جو ہے یہ پھر عام ہو جائے گا نا آئی سمجھے لأن النكاح في الأصل الزم کہتے ہیں یہ نکاح سے وطی کیوں مراد لیں گے اس لیے کہتے ہیں نکاح لغت میں کس کو کہتے ہیں زم زم الشے بالشے زم تو ایک نسبت ہے نا بین شیئین ہوا کرتا ہے نا تو زم الشے اس کو نکاح کہتے ہیں وہو انما یکون بالوطی اور زم حقیقتا کس میں ہوتا ہے وطی سے ہاں انضمام جو مرد اور عورت کے درمیان میں لازم آ جاتا ہے کس سے لازم آتا ہے کسی اچھا اب عقد کو چلو وہ لغوی معنی تو پایا گیا ادھر وطی میں ٹھیک ہے لیکن یہ عقد کو کیوں نکاح کہتے ہو بھائی پھر تو اس میں لغوی معنی نہیں پایا جاتا نا ضم والا معنی تو نہیں پایا جاتا عقد میں کہتے ہیں یار یہ مجازی معنی ہے اس لیے کہ یہ سبب ضم ہے نکاح جب کسی عورت سے ہو جاتا ہے نا تو وہ سبب انضمام بینہما لگتا ہے نا پھر اس لیے کہتے ہیں والعقد انما سمی نکاحا لانه سبب الضم فمن حیث اللغتی
حقيقة النكاح الوطي. لغت کے اعتبار سے نکاح کی حقیقت کیا ہے؟ ضم. تو ضم کدھر ہوتا ہے؟ وطی میں. لہذا حقیقی معنی کیا ہوا؟ وطی. والعقد مجاز. اور عقد چونکہ سبب ہے اس معنی کے لیے سمجھئے، تو جو مسبب کے لیے لفظ تا وضع اس کا اطلاق سبب کے اوپر کر دینا یہ مجاز ہے. یہ تو لغت کے اعتبار سے ایک حقیقی معنی ہوگا، دوسرا مجاز. لیکن کہتے ہیں ومن حیث الشرع بالعکس، شرع میں اگر نکاح کا اطلاق ہوتا ہے تو کہتے ہیں وہ بالعکس ہوتا ہے، یعنی عقد اس کا شرعی معنی حقیقی معنی شریعت کے اعتبار سے، اور یہ وطی مجازی معنی. سمجھائیے، کیونکہ شریعت میں نکاح کس کو کہتے ہیں؟ عقد نکاح، ایجاب قبول کے مجموعے کو. سمجھ گئیے؟ اب حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا فرما دیا؟ فالشافعی رحمہ اللہ تعالی حمل النکاح ہاہنا علی معناہ المتعارف، جو شرعا متعارف معنی تھا نا وہ کیا؟ عقد. تو حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم ما عقد علیہن آباؤکم، بمعنى عقد لے لیا. اس لیے کہتے ہیں فلا یثبت حرمت المصاہرت بالزنا. دیکھو، اب جب عقد نکاح جس عورت پر وارد ہو جائے اس سے نکاح نہ کرو، تو عقد نکاح جس پر وارد ہو وہ تو اس کی بیوی ہوتی ہے. سمجھائیے، اس لیے حضرت امام شافعی فرماتے ہیں کہ بھائی وہ عورت جس کے ساتھ اس کے باپ نے عقد نکاح کیا ہے تو وہ تو اس کے باپ کے لیے وطی حلال ہو گئی نا، تو لہذا وطی حلال کے متعلق اللہ نے فرمایا بیٹوں کو کہ ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم، بیٹوں کے لیے وہ حرام ہو گئی. تو یہ حرمت مصاہرہ ہو گئی نا، تو حرمت مصاہرہ یہاں کس طرف راجے؟ وطی حلال کی طرف. لہذا امام شافعی فرماتے ہیں کہ زنا کے ساتھ حرمت مصاہرہ ثابت نہیں ہوتی. آئی سو میں اس لیے کہتے ہیں فلا یثبت حرمت المصاہرہ بالزنا ونحن نحمله على حقیقته اللغویتی، ہم اس نکاح کو حمل کرتے ہیں کس پر؟ حقیقت لغوی پر. لغت میں تو حقیقت کون سا معنی ہے؟ وہی وطی. اس لیے کہتے ہیں کہ جب اس پر کیا تو فنثبت حرمت المصاہرت بالزنا. چرچ ويستحيل اجتماعهما مراد يعني بلفظ واحد من تتم تتمة السابق، يستحيل اجتماع المعنى الحقيقي والمعنى المجازي حال كونهما مرادين بلفظ واحد، بأن يكون كل منهما متعلق الحكم، كأن تقول لا تقتل الأسد وتريد الصبا والرجل الشجاع معا، وإن كان اللفظ بالنظر إلى هذا الاستعمال مجازا وقد صححه الشافعي رحمه الله بحيث يمكن الجمع بينهما كما في هذا المثال بخلاف ما إذا لم يكن يمكن كالوجوب والإباحة بالأمر ولا نزاع في جواز استعمال اللفظ في معنى مجازيين تكون الحقيقة من أفراده على سبيل عموم المجاز كما سيأتي، ولا في امتناع استعماله في المعنى الحقيقي والمجازي معا، بحيث يكون اللفظ متصفا بكونه حقيقة ومجازا معا، وكذا لا نزاع في جواز اجتماعهما بحسب احتمال اللفظ إياهما أو بحسب التناول الظاهر بشبهة من غير الإرادة كما سيأتي، وإنما النزاع في إرادتهما معا باستقلالهما، فعنده يجوز وعندنا لا يجوز، وقيل للاستحالة العقلية وقيل لعدم العرف والاستعمال والمصنف. اچھا، اب ایک اور قاعدہ بتاتے ہیں. کہتے ہیں ویستحیل اجتماعهما مرادین بلفظ واحد حقیقی معنی اور مجازی معنی
دونوں کو ارادے میں جمع کرنا ایک لفظ سے ایک استعمال میں دونوں کا ارادہ کر لینا بالاستقلال یہ ہمارے نزدیک جائز نہیں. کتنی قیدیں ہو گئی کہ لفظ ایک ہو استعمال بھی ایک ہو ارادہ بالاستقلال ہر ایک کا کیا جائے ارادہ بالاستقلال دونوں سے متعلق ہو اس کا ارادہ بھی مستقل ہے اس کا بھی مستقل ہے ایک دوسرے کتاب ہی نہیں ہے ہمیں یہ تو استعمال واحد میں ایک لفظ سے یہ دونوں معنی جمع کرنا یہ جائز ہو قطع من تتمت السابق یہ جو سابق قاعدہ بتایا جو مجاز اور حقیقت کی بات جا رہی ہے نا قطع یستحیل اجتماع المعنی الحقیقی والمعنی المجازی حال کونہما مرادین بلفظ واحد سمجھائیے کہ دو ایک لفظ سے ایک استعمال میں دونوں معنوں کا قصد بالاستقلال قصد ہاں کہتے بھائی یہ جائز نہیں ہے کیسے ہوگا بیان یکون کل منہما متعلق الحکم کہ حقیقی معنی سے بھی حکم کا تعلق ہو جائے بالاستقلال اور مجازی معنی کے ساتھ بھی حکم کا تعلق ہو جائے بالاستقلال جیسے دیکھو ولا ترکہو کا حکم لگ رہا ہے کس پر معنی کا حاباؤہم پر سمجھائیے تو لا تنکحو کا حکم کا تعلق ہو جائے کس سے معنی کا حاباؤکم ماوت آباؤکم کے ساتھ بھی علی الاستقلال او ما قد آباؤکم بہننا کے ساتھ بھی بالاستقلال سمجھائیے ایک استعمال میں کا ان تقولا مثال دیتے ہیں سمجھانے کے لیے دیکھو کہ لا تقتل الاسد کسی کو کہتے ہو کہ بھائی لا تقتل الاسد یہ جو اسد کا لفظ ہے اس کا ایک معنی حقیقی ہے وہ حیوان مفترس دوسرا معنی مجازی ہے رجل شجاع تو میاں وتريد السبع والرجل شجاعا معا اس ایک استعمال میں ایک لفظ سے دونوں کا ارادہ بالاستقلال آپ کرتے ہیں اور یہ حکم لگاتے ہیں کہ لا تقتل کا حکم دونوں پر بالاستقلال لگاتے ہیں کہتے ہیں جائز نہیں وَإِنْ كَانَ اللَّفْظُ بِالنَّظَرِ إِلَىٰ هَذَا الْاِسْتِعْمَالِ مَجَازًا دیکھو اگر دونوں مراد لوگے تو یہ دونوں کے لیے لفظ کی وضع ہے ایک ایک کے لیے تو ایک کے لیے وضع ہے دوسرا اس کا مجازی معنی لیکن جب دونوں میں استعمال کرو گے بیک وقت تو یہ اور یہ دونوں میں جب استعمال ہوگا تو کیا ان دونوں کے مجموعے کے لیے اس لفظ کی وضع ہے تو یہ غیر ماؤز علوم میں استعمال نہ ہوا تو یہ مجاز نہ ہوا سمجھ رہی ہے تو کہتے ہیں مجاز ہے کیونکہ لفظ کی وضع تو ان کا لفظ بن نظر الی حاضر استعمال مجازن ہاں لیکن کہتے ہیں وقد صحح الشافعی رحمہ اللہ تعالی حیث یمکن الجمع بینہما ہاں کما فی ھذا المثال جس مقام میں حقیقت اور مجاز امام شافعی فرماتے ہیں جہاں دو معنی ایسے ہوں کہ جن کے درمیان میں جمع ممکن ہو یعنی جمع ممتنع نہ ہو لفظ کا حقیقی معنی اور مجازی معنی دونوں کیسے ہوں کہ ان کا آپس میں اجتماع ممکن ہو تو پھر امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی ان کو جمع کر سکتے ہیں دونوں مراد لے سکتے ہیں اگر وہ جمع ممتنع ہو تو پھر وہ بھی نہیں مانتے کیونکہ پھر تو مانے آ گیا آئیشوں میں کما فی ھذا المثال یہی جیسے لا تقتل الاسد میں یا مانا کہا آباؤکم میں یہ مثالیں دے دی انہوں نے بخلاف ما اذا لم يمكن كالوجوب والاباحه في الامر
برخلاف اس کے کہ دو معنی ایسے ہوں کہ ان کے درمیان میں اجتماع ممکن نہ ہو تو پھر امام شافعی بھی مرجمہ نہیں کرتے. تو میں یہ جیسے دیکھو وجوب اور اباحہ امر میں آپ یہ کہیں کہ بھائی یہ جو اقیم الصلاۃ ہے نا ایک اقیم الصلاۃ یہ وجوب کے لیے بھی ہے اور اباحت کے لیے, تو اب وجوب اور اباحت دونوں جمع ہو سکتے ہیں, ان کے درمیان میں تو اجتماع ممکن نہیں. سمجھائیے اس لیے پھر ان بھی نہیں کہتے. ایک ولا نزاع فی جواز استعمال اللفظ فی معنی مجازی تکون الحقیقت من افرادہ علی سبیل عموم المجاز کما سیاتی. کہتے ایک چند ایک باتیں ایسی ہیں یہاں پر کہ وہ نزائی نہیں ہے ہمارے اور امام شافعی کے نزدیک, بس ایک بات نزائی ہے. اس میں بھی نزاع نہیں ہے کہ اگر آپ لفظ کا ایک معنی مجازی اتنا عام لے لیں کہ معنی حقیقی بھی اس کا فرق بن جائے, اس کو عموم المجاز کہتے ہیں نا کہ مجازی معنی کو اتنا عام کر دیا کہ حقیقی معنی بھی اس کا فرق بن گیا, یہ ہمارے نزدیک بھی جائز ہے. امام شافعی کے نزدیک تو خود جائز ہے, ہمارے نزدیک بھی جائز. ولا فی امتناع استعماله فی المعنی الحقیقی والمجازی معا لیکن بحیث یکون اللفظ متصفا بکونی حقیقتا ومجازا معا. کہتے اس میں بھی نزاع نہیں ہے کہ ایسا استعمال لفظ کا ممتنع ہے, امام شافعی کے نزدیک بھی ہمارے نزدیک. کیسا استعمال؟ کہ بھائی معنی حقیقی اور مجازی دونوں میں آپ لفظ کو استعمال کریں, لیکن کیسے دونوں میں؟ ایسے کہ اسی ایک لفظ کو ایک استعمال میں حقیقت بھی کہیں اور مجاز بھی کہیں, حقیقت بھی کہیں تو استعمال ایک ہے, لفظ ایک ہے, دونوں معنی ان سے معن مراد لیتے ہو. کیسے لیتے ہو؟ کہ بھائی یہی لفظ حقیقت سے بھی متصف ہے اور مجاز سے بھی, تو ایک استعمال میں یہ ہو سکتا ہے. تو کہتے ہیں اس کے امتناع میں بھی اختلاف نہیں ہے. وَكَذَا لَا نِزَاع فِي جَوَازِ اجْتِمَاعِهِمَا بِحَسْبِ احْتِمَالِ اللَّفْزِ اِيَّاهُمَا اَوْ بِحَسْبِ التَّنَاوُلِ الظَّاهِرِ بِشُبْهَةٍ مِنْ غَيْرِ الْإِرَادَةِ كَمَا سَيَأْتِي. اور اس کے جواز میں بھی اختلاف نہیں ہے, ہمارے نزدیک بھی جائز, امام شافعی کے نزدیک بھی جائز, کہ بھائی حقیقت اور مجاز دونوں کا اجتماع جائز, لیکن محض لفظ کے احتمال کو دیکھتے ہوئے کہ لفظ حقیقی معنی کا بھی احتمال لگتا ہے, مجازی معنی کا بھی. ہاں تو احتمال میں دونوں کو جمع کرنا مراد میں نہیں, ارادہ نہیں لیتے. یہ کہنا کہ لفظ میں حقیقی معنی کا بھی احتمال ہے مجازی معنی کا بھی احتمال ہے تو احتمال میں دونوں کو جمع کرنا یہ بھی جائز ہے, ہمارے لیے بھی جائز ہے, ان کے لیے بھی جائز ہے. او بحسب التناول الظاہری بشبہت من غیر بشبہت, یا تناول ظاہری کے اعتبار سے. دیکھو کہ وہ جو حقیقی معنی ہے نا فرض کرو اس کی مشابہت ہے مجازی معنی سے, ہاں وہ مشبہ ہے اور دوسرا مشبہ بھی, یہ ایک تعلق ہے ان کا آپس میں, تو ان دونوں کو بھی اس مشابہت کی وجہ سے جمع کرنا کہ بھائی یہ مشابہت میں جمع, ارادے میں نہیں, دونوں کا ارادہ نہیں کرتے اسے, لیکن یہ ایک دوسرے کے ساتھ مشابہت رکھتے ہیں تو یہ مشابہت میں دونوں جمع ہیں, اس کے جواز میں بھی کوئی اختلاف ہو. ہاں لیکن اگر ارادہ کرو گے دونوں کا بھائی ایک وقت تو پھر مسئلہ اختلاف. بات سمجھا گئی ہے؟ اس لیے قید لگاتے ہیں کہ من غیر الارادتی, کہ ان دونوں صورتوں میں ارادہ نہ ہو کما سے آتی. اس لیے آپ کہتے ہیں کہ چلو یہ صورتیں تو نزائی نہیں ہیں, لیکن وَإِنَّمَا النِّزَاعُ فِي إِرَادَتِهِمَا مَعًا بِاسْتِقْلَالِهِمَا. ہاں وہ محل نزاع کون سی صورت ہے؟ وہ یہ ہے کہ بھائی لفظ سے بالاستقلال حقیقی معنی بھی ارادہ کریں آپ
بالاستقلال، مجازی معنی بھی ارادہ کریں آپ اور لفظ بھی ایک، استعمال بھی ایک، اس میں نزاع سمجھا گئی ہے. فعندہ یجوز عندنا لا یجوز، امام شافعی کے نزدیک جائز ہے، ہمارے نزدیک جائز ہو نہیں. اب ہمارے نزدیک جائز نہیں ہے تو بعض علماء نے عدم جواز کی وجہ بتائی للاستحالت العقلیتی، بعضوں نے تو کہا کہ یار یہ اس واسطے ناجائز ہے کہ یہاں پر استحالہ عقلیہ پایا جاتا ہے. سمجھائیے استحالہ عقلیہ، دیکھو استحالہ عقلیہ کا مطلب یہ ہے کہ عقل اس کو جائز نہیں سمجھتا، کہ حقیقی معنی بھی بالاستقلال ارادہ کیا جائے اور مجازی معنی بھی بالاستقلال ارادہ کیا جائے اور استعمال ایک ہو، لفظ ایک ہو، استعمال ایک ہو، کہتے ہیں اس کا عقل اجازت نہیں دیتی. وجہ بتاتے ہیں کہ دیکھو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ دونوں بالاستقلال ایک لفظ سے ایک استعمال میں ہم مراد لیتے ہیں تو عقلاً یہ بات ہے. کیوں کہ دیکھو بھائی عقلاً آپ ایک استعمال میں ایک لفظ سے بالاستقلال ایک مراد لے سکتے ہیں، بالاستقلال عقل جائز رکھتی کہ ایک تو بالاستقلال مراد لے سکتے ہیں لیکن دوسرے کو بالاستقلال، ہاں دوسرے کو طبعاً و بالعرض لے سکتے ہیں لیکن ایک لفظ میں ایک استعمال میں لحاظین بالاستقلال کر دینا عقل اس کو جائز ہو کہیں بھی نہیں رکھتی ہے. اگر آپ ایک کو مستقل لحاظ کرے، مقصود بذات لفظ کا اطلاق ہے اس میں، اور دوسرے کو طبعاً کرے تو پھر جائز ہے. لیکن اس میں تو نزاع نہیں ہے نا، نزاع کس میں؟ کہ لفظ ایک ہو، استعمال بھی ایک ہو، دونوں کا ارادہ بھی بالاستقلال. آئی سمجھ؟ بعض نے کہا کہ نہیں یار یہ ناجائز ہے ہمارے نزدیک لعدم العرف والاستعمال، کہ اس استعمال یہ ایک لفظ جو ہے وہ دونوں معنوں میں بالاستقلال اس سے مراد لیے جائیں، عرف میں ایسا لفظ وارد نہیں ہے، استعمال بھی ایسے الفاظ کا نہیں ہوتا زبان میں، محاورات میں، محاورات میں کسی لفظ کا استعمال اگر ہو تو اس معنی میں نہیں ہوتا، آئیسوں میں، اس لیے ناجائز ہے. ہو گیا؟